ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کہتے ہیں کہ نون لیگ کی جانب سے این آر او کے لیے عدلیہ پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کا کہنا تھا کہ کوئی بھی خود کو قانون سے بالا تر نہیں سمجھے، اس ملک میں انصاف کی بالا دستی ہوگی، جو مظلوم بن رہے ہیں انہیں سب معلوم ہے اور اس میں کوئی شک نہیں کہ سب کرپشن کے مافیا ہیں۔